अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी आवाज़ के साथ असमत हाशवानी G11 इस्लामाबाद से हाजिर है। नाज़रीन, ये वही जगह है जहाँ पे चंद रोज़ पहले वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान आए और इन रेडी बानों से उन्होंने बातचीत की और इसका विज़िट किया। ये जो रेडी बान यहाँ पे खड़े हुए हैं, इसको एहसास प्रोग्राम के तहत यहाँ पे जगह दी गई। 87 जो है यहाँ पे इस तरह की रेडियाँ लगेंगी, लेकिन पहले मरहले में 25 लोगों को यहाँ पे इजाज़त दी गई और साथ ही ना सिर्फ ये कि इनका कोई किराया नहीं है, बल्कि जो CDA का टैक्स होगा वो ये जमा कराएंगे और इसके ऊपर सोलर भी लगा के दिया ताकि इनको रात के वक्त भी काम करने में कोई परेशानी ना हो। ये जगह मिलने से पहले ये रेडी बान मुख्तलिफ़ जगहों पे फट्टे लगाते, मुख्तलिफ़ जगहों पे रेडी खड़ी करते, किराए देते, मुश्किलात का सामना करते, CDA इनका सामान उठाती, पुलिस इनको तंग करती थी। अब ये रेडी बान क्या कहते हैं जब इनको परमानेंट एक जगह मिल गई जहाँ पे ये अपना ठिया लगा के अपना कारोबार कर सकते हैं। आइए नाज़रीन, इन्हीं लोगों से बातचीत करते हैं और उनके तासरात आप तक पहुँचाते हैं। आइए नाज़रीन, ये एक ऐसा मज़दूर जो शर्टें, ये बैग्स, अगर ये स्टॉल किसी मार्केट में लगाए, किसी फट्टे पे लगाए, तो इसको 30-40 हज़ार रुपया देना पड़ता था। इसके अलावा ख़तरा भी था, जगह जगह पे प्रॉब्लम होता था, मुख्तलिफ़ इदारे थे, CDA था, एनवायरनमेंट वाले थे, पुलिस वाले थे, लेकिन अब इसको तहफ़्फ़ुज़ हो गया और यहाँ पे जो इस स्टॉल को चलाते हैं उन्हीं से थोड़ी सी बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है आपका? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। अच्छा, एक तो ये है कि यहाँ पे आपका ये बिजनेस हो गया, आपको ये स्टॉल मिल गया, जी जी। लेकिन अभी ये स्टॉल मेरा ख्याल है उन 25 स्टॉल के अलावा है जिसमें अभी उनकी नॉमिनेशन होनी है। 87 स्टॉल थे, तो कैसा अब जब ये स्टॉल आपका अपना लग गया, वो डर खौफ वो ख़त्म हो गया, तो कैसा लग रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह, वो ये कि एक तहफ़्फ़ुज़ मिल गया, एक अपनी जगह मिल गई, एक अपनी प्रॉपर्टी बन गई इधर इस्लामाबाद में। उधर ये था कि जी उधर गैर कानूनी भी बैठे हुए थे, कोई CDA वाले हैं, वो आते थे तो उठाना पड़ता था, सामान होता था, फिर दुकानदारों की तंगी थी इस वजह से। लेकिन अब यहाँ आ गए इधर, अल्हम्दुलिल्लाह ये कि एक अपना सेटअप है, सुकून है। बाकी ये कि अभी पहले मरहले में 25 लोगों को मिले हैं, अगले नेक्स्ट जो हैं उनमें ये जो ग्रीन वाले हैं ये इलाटेड हैं आपका प्रोसेस में? हाँ जी, हमारा प्रोसेस नाम है हमारा अच्छा, प्रोसेस कैसे आ गया ये प्रोसेस, कैसे हुआ था? प्रोसेस ये इस तरह हुआ है सर कि ये इन्होंने पहले एहसास प्रोग्राम के तहत 2-3 महीने से सर्वे कर रहे थे। ये वो जो है उनकी टीम आ रही थी, वो डेटा कलेक्ट करके लेके जा रही थी सबका ना, ID कार्ड नंबर, टेलीफोन नंबर, डेटाबेस सारा लेके गए हैं उन्होंने। फिर उस पर वर्किंग करके हमें फिर 2 महीने बाद बताया कि हाँ जी ये हो गया और आपको इस तरह स्टॉल मिलेंगे। नाज़रीन, ये एक गारमेंट्स का स्टॉल है जिसमें ख़वातीन के लिए, बच्चों के लिए, मेल के लिए काफ़ी चीज़ें हैं जो आम दुकान पे जाएं तो वो खासी महंगी आपको मिलती हैं। नाज़रीन, ये स्टॉल जो है और दीगर स्टॉल जो हैं, जिस तरह मैं बता रहा था कि 87 कुल स्टॉल हैं, जिनमें से 25 अलाट हो गए और उसमें सोलर भी फिक्स हो गया, इलेक्ट्रिफिकेशन हो गई और ये स्टॉल हो गए एहसास की तरफ से। एहसास जो है बेसिकली ये हुकूमत पाकिस्तान का वो प्रोग्राम है जिसमें आप देखते हैं कि भूखे को खाना खिलाया जाता है, अपना गाय हैं, फिर सेहत कार्ड को आप अगर देखें, फिर उसी के साथ साथ दीगर चीज़ों को देखें। जाहिर जावेद साहब, ये स्टॉल आपके नाम पे है, आप कब से ये कारोबार कर रहे हैं? ये मैं तकरीबन 5-6 साल से इधर काम कर रहा हूँ जी। तो गवर्नमेंट की ये मेहरबानी है, उनके हम मशकूर हैं जिन्होंने हमें ये स्टॉल बना के दिया है। पहले हम इधर बहुत तंग होते थे, वो कभी CDA वाले आ जाते थे, माल उठा के ले जाते थे, कभी कोई और आ जाता था, वो हमें तंग करता था। ये अब हमें ये पूरा तहफ़्फ़ुज़ मिल गया है, हम अब इधर खुश हैं। ये बताएं कि इससे पहले जब आप करते थे काम, तो ये करते थे किसी दुकान के आगे फट्टा लगाते थे, उसका फिर क्या आप किराया देते थे, क्या करते? वो जिधर हम ये लगाते थे ना, वो दुकानों वाले हमसे वो किराया लेते थे, वो तकरीबन को 15,000 लेता था, को 20,000 लेता है, वो हमें वो देना पड़ता था मजबूरन। अब इधर हम फ्री बैठे हुए हैं, अब हमें टेंशन कोई नहीं, किसी चीज़ की पैसे नहीं देने पड़ते। ये हुकूमत ने जो की हमारे लिए बहुत बेहतर की है जी।
اچھا اقدام ہے. اچھا یہ کس طرح الاٹ ہو گیا آپ کو؟ یہ طریقہ کار کیا تھا؟ کوئی سفارش تھی؟ نہیں سفارش کوئی نہیں تھی. یہ جو تھے یہ 7 سالے یا کوئی اور تھے وہ ہمارے پاس آتے تھے, وہ ہمیں وہ پوچھتے تھے آ کے ہر چیز جو بھی ہے. 3-4 مہینے انہوں نے ریسرچ کی, جو ہم باقاعدگی سے ادھر بیٹھے ہوئے تھے نا ان لوگوں کو انہوں نے دیا ہے. اس میں نہ کوئی سفارش تھی نہ کوئی اور کسی تھی. میرٹ پہ انہوں نے جو بھی کیے میرٹ پہ کام ہوا ہے. جی ناظرین, اگر ہم یہاں پہ آتے ہیں تو عام مارکیٹ میں جائیں تو وہاں پہ آپ کو کھلونے یا اس ٹائپ کے جتنے بھی ٹائے ہیں وہ مہنگے بھی ملیں گے, اور اس میں یہاں پہ اب ایک ایسا سٹال جو فری میں ہے تو یقیناً چیزیں سستی ہوگی. اچھا جی, آپ کیا لینے آئے ہیں یہاں پہ؟ بس السلام علیکم. بچوں کے لیے تھوڑی سی یہ کھلونے وغیرہ, کیونکہ عید کا موقع آپ بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ عید پہ بچوں کے لیے یہ کھلونے وغیرہ ہونے چاہیے. اور میں ادھر G11 مرکز میں سے آیا ہوں, ایک جگہ پہ جاب کرتا ہوں, اور میں یہاں سے کھلونے وغیرہ کے لیے. اچھا کھلونے پتہ کیے مارکیٹ سے ان کا ریٹ کچھ کم لگا؟ جی ان مارکیٹ کے لحاظ سے اس کا ریٹ بھی تھوڑا سا کم ہے, اور اس میں پرچیزنگ سے بھی کوئی مسئلہ نہیں بن رہا, اس کو خریدنے میں بھی کوئی مسئلہ نہیں بن رہا, بآسانی اس کو خرید سکتے ہیں. اچھا تو خریدا تو نہیں ہے ابھی تک آپ؟ نہیں خریدا نہیں, ابھی دیکھ رہا ہوں, اور امید ہے کہ میں کھلونے تھوڑے سے خرید کے جاؤں گا انشاءاللہ. اچھا یار, آپ میری ایک دو باتوں کا دیں. یہ سٹال آپ کو الاٹ ہو گیا, اچھا ہے؟ ہاں جی اچھا. کیسے الاٹ ہو گیا؟ پہلے کہاں پہ کرتے تھے؟ پہلے ہم یہ پیچھے بیک سائڈ پہ ہوتے تھے. تو کس طرح کرایہ دیتے تھے؟ کب سے یہ کام کر رہے ہو؟ اب یہ سٹال الاٹ ہو گیا ہے تو اس سے کیا بہتر ہو گیا؟ سر جی ادھر پیچھے 5-6 سال ہو گئے تھے, کرایہ بھی دے رہے تھے. اس کے علاوہ کیا نام ہے, ادھر تھوڑا مسئلہ بھی تھا, سیڈیا والے بھی تنگ کرتے تھے. ادھر یہ شکر الحمدللہ یہ اپنے, ادھر کوئی مسئلہ نہیں ہے, اور ہم ادھر سکون سے بیٹھ کے کما سکتے ہیں. تھوڑا کما سکتے ہیں لیکن سکون سے کما سکتے ہیں. یہ چیزیں جو ہیں, یہ جو اس طرح کی موومنٹ ہے اداروں کی طرف سے, سرکار کی طرف سے, آپ اس کو کیسے دیکھیں؟ السلام علیکم جی, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب کا یہ بہت اچھا اقدام ہے کہ انہوں نے غریب لوگوں کے لیے ایک لیگلی طور پر ایک یہ قدم اٹھایا CDA اور احساس پروگرام کے وینچر سے, اور یہ بہت اچھا اقدام ہے. میں یہ کہوں گا کہ اس کو یہ صرف اس طرح G11 اسلام آباد میں ہوا ہے, پورے اسلام آباد میں اس کو ہر جگہ جہاں جہاں سرکاری جگہ موجود ہے وہاں پہ اس کو پھیلایا جائے. لوگ ویسے بھی پورے اسلام آباد میں انلیگلی بیٹھے ہوئے ہیں, جن سے CDA والے مختلف ملازمین کچھ نہ کچھ ڈیلی بیسس پہ یا منتھلی بیسس پہ آ کے پہلی تاریخوں کو لیتے ہیں. تو کیوں نہ گورنمنٹ لیگلی طور پہ ان کو کرے اور پیسہ گورنمنٹ کو جائے اور گورنمنٹ اس سے فائدہ اٹھائے, اور یہ لوگ بھی تسلی سے بیٹھیں, گورنمنٹ کو بھی پیسہ جائے. السلام علیکم سر, ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کچھ سروے انہوں نے جو کیا 87 کا لوگوں کا کیا نا, پیچھے اور لوگ بغیر الاٹ کرے نہیں وزٹ کیا, تو انہوں نے یہ دیکھنے کے لیے کہ آیا جو, کیونکہ یہ 25 جو کیبنز آئے ہوئے ہیں یہ صرف ان لوگوں کو دیے گئے ہیں جو پہلے فیز میں رجسٹرڈ تھے. ابھی بقایا جو 87-88 کے قریب ہے وہ بھی مل جائیں گے انشاءاللہ. اس میں کوئی سفارش, کوئی پرچی سسٹم نہیں ہے. یہ بالکل ٹرولی میرٹ کے اوپر ہے, جس کے اوپر ریسرچ ہوا ہے, اس کے اوپر ڈیٹا کلیکٹ کرا گیا ہے, جس کا نام اور سارا کچھ مطلب کلیئر کر چکے ہیں ہم لوگ. ناظرین جب بھی آپ دیکھیں کہیں پہ بھی آپ جائیں, عام دن ہوں یا پھر رمضان شریف کا, سموسا, پکوڑا, چٹنی, چٹپٹے, یہ انسان کی بڑی ضرورت ہے, بڑی کشش رکھتے ہیں. یہ سٹال آپ کو سرکار کی طرف سے, احساس کی طرف سے الاٹ ہوگا, کتنی خوشی ہے تمہیں؟ سر الحمدللہ ہمیں بہت زیادہ خوشی ہے اس چیز کی. جہاں پہ ہم پہلے بیٹھے ہوئے تھے وہاں پہ ہم کرائے بھی دیتے تھے, اور اس کے علاوہ CDA وغیرہ سامان اٹھا کے لے جاتی تھی. ہمارا سٹال جب بھی بند ہوتا تھا ہم نے کرائے کی کوئی چھوٹ نہیں ہوتی تھی, ہم نے کرایہ دینا ہی ہوتا تھا. تو یہاں پہ آ گئے, 1 مہینہ ہونے والا ہے ہمیں, اور بہت زیادہ ذہنی سکون ہے, اور الحمدللہ بہت زیادہ خوش ہیں ہم, اور ہم اس وزیر اعظم کا دل سے شکر گزار ہیں. اچھا یار مجھے یہ بتاؤ کہ یہ سٹال تھوڑے سے الاٹ ہوئے ہیں, 87-85 ہونے تھے, ابھی تک 25 ہوئے ہیں, تو اس میں آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو کیسے الاٹ ہو گیا؟ کوئی درخواست دی تھی کہ یہ لوگ خود سروے کرتے ہیں؟ سر ان لوگوں نے سروے کیا تھا 85 لوگوں کا نا, تو اس میں انہوں نے, ان کے پاس ٹائم کم تھا, انہوں نے کچھ قراندازی کی ہے,
اس میں 25 لوگوں کا نام آیا جس میں الحمدللہ ہم خوش نصیب ہیں اور ہمیں سب سے پہلی بات ہے کہ بالکل فری دیا گیا ہے نا. نیاز ایک سٹال ہو گیا, میرٹ پہ ہو گیا, آپ نے کوئی سفارش کرائی یا کوئی فیس دی تھی یا بس نہیں کوئی سفارش وغیرہ تو نہیں ہوئی. یہ آئے تھے وزٹ کرنے نا, جو پرانے بیٹھے ہوئے تھے مرکز میں, آ کے نام شام اور سب کچھ شناختی کارڈ نمبر وغیرہ لکھ کے گئے تھے. اس کے بعد پھر 1-2 بار میٹنگ ہوئی تھی ڈی سی آفس میں, اس کے بعد یہ جا کے ملے. اس میں کوئی سفارش چل ہی نہیں سکتی. ناظرین, آج آپ مارکیٹ میں کسی وقت بھی جائیں, عید کا موقع ہے, ہر جگہ پہ خریداری کے لیے ان چیزوں کی بڑی ضرورت ہوتی ہے. ہم اب آگے اس اسٹال پہ جو فرمان اللہ کے نام پہ ہے, یہ بھی اساس کی طرف سے ان کو الاٹ ہوا. فرمان اللہ کون ہے؟ یہ فرمان اللہ میرا بیٹا ہے, بڑا ماشاءاللہ. ادھر وہ ہوتے آج جو ہے نا اس کو طبیعت تھوڑا سا خراب تھا. آپ بھی ان کے ساتھ مل کے کام کرتے؟ جی مل کے کام کرتے الحمدللہ. وہ بھی خوش ہے, ادھر کام کر رہے صحیح. تو ان تیوں کی ملنے سے جو ہے نا ہمیں بہت سہولت ملا. سہولت یہ ملا کہ ادھر جو ہے نا 10,000 روپے جو ہے نا کرایہ دیتا تھا, اور ادھر کوئی جو ہے نا ریڑھی کا حفاظت کا کوئی سامان نہیں تھا. تو ادھر الحمدللہ ہم ریڑھی باندھ کے یہ جو دروازے ہیں نا اس کا یہ بند کرتے اور ادھر ہی کھڑا کرتے رات کو, کوئی ہمیں پرواہ نہیں ہے, ادھر ہی وہ ہوتے. ہاں آپ کو جو فائدہ ہو گیا 20-25 ہزار کا یا 30 ہزار کا, وہ عام آدمی کو بھی آپ فائدہ دے رہے, چیزیں سستی کی ہیں؟ ہاں کیوں نہیں دے گا, انشاءاللہ ان لوگوں کے ساتھ ہم پورا تعاون کریں گے. ناظرین, یہ سٹال جو ہے یہاں پہ آئس کریم اور یہ دوسری چیزیں اسی سے متعلقہ. السلام علیکم. اچھا, یہ سٹال آپ کو الاٹ ہو گیا, اچھا لگ رہا ہے؟ جی اچھا لگ رہا ہے. ہم 2021 سے 21 سال ہو گیا تھا ہمارا ادھر, ہم سامنے مرکز میں کام کرتا رہتا, کرایہ وغیرہ دیتا تھا, 30 ہزار روپے کرایہ دیتا تھا. اور ادھر اللہ کا شکر ہے کہ بہت سکون ہے. اور دوسری بات ہے, اور اس دن اچھا 20 سال ہو گئے, 20 سال پہلے آپ اس طرح سٹال لگاتے تھے, تو 20 سالوں میں کیا کمایا, گھر شر بنایا؟ نہیں, گھر شر نہیں بنایا, اور لیکن انشاءاللہ ابھی امید ہے کہ بنا دے گا. اچھا, ابھی امید ہو گیا. پہلے کیوں نہیں بنا سکا؟ پہلے یہ تھا نا کہ پہلے ہم ٹوٹل بڑی مشکل سے 10-15 ہزار روپے نکل جاتا تھا, وہ خرچے کے لیے, گھر کے لیے سسٹم نہیں چل سکتا تھا. اور دوسری بات ہے یہ کہ جتنا بھی نکل جاتا تھا نا تو وہ آگے دکاندار کو کرایہ 30 ہزار دے دیتا تھا. تو اس بات پہ نہیں نکل سکتا. اور ابھی امید اس لیے جاگ گیا تھا نا کہ ابھی یہ خان صاحب لوگوں نے یہ اسٹال وغیرہ دے دیا تھا نا. اچھا قربان, یہ مجھے بتاؤ کہ یہ ابھی آپ کیا تیار کر رہے ہیں؟ جی سر, جی چکن کچوری تیار کر رہے ہیں. اچھا, کتنے عرصے سے کام کرتے ہیں سر؟ یہ تقریباً ذرا مجھے تفصیل سے بتاؤ, کتنے عرصے سے کر رہے ہیں, پہلے کہاں پہ تھے, کتنا کرایہ دیتے تھے, اب کیا فرق پڑا؟ سر جی یہ اس کام کو مجھے ہو گئے تقریباً 15 سال کرتے ہوئے. میں پڑھائی میں نے نہیں کی, میں اسی کام میں مزدوری کرتا رہا ہوں. حالات ڈاؤن تھے نا نارمل سے, اور 15 سال سے میں یہ کام کر رہا ہوں سر. اور کراچی میں بھی کرتا رہا ہوں, یہاں کرتا رہا ہوں, اسلام آباد پنڈی میں بھی, اور پھر یہاں پہ G11 مرکز میں بھی. G11 مرکز میں ہو گئے سر ہمیں تقریباً 10 سال. ہم اوپر سٹال لگاتے تھے دکان کے آگے, جس دکان کے آگے سٹال لگاتے تھے وہ ہم سے کرایہ لیتے تھے. کتنا کرایہ تھا؟ تقریباً 15 سے 18 ہزار کرایہ دیتے تھے وہاں پہ آگے لگانے کا. وہ وہاں پہ ہمیں پریشانی بھی ہوتی تھی, کام نہیں ہے تو مشکل ہوتی تھی ہمیں. اس کے علاوہ ادارے بھی تھے نا, CDA دوسرے. CDA والے بھی سر ہوتے تھے, لیکن وہ کرایہ سامان پریشانی ہوتی تھی ہمیں. دکان والے جو ہماری سپورٹ نہیں کرتے تھے. CDA والے آتے تھے, سامان اٹھاتے تھے, پھر ہمیں پریشانی بنتی تھی, سامان اٹھانے کی مشکل ہوتی تھی ہمیں. ابھی تو آپ کا یہ سٹال فری میں ہو گیا, حکومت کی طرف سے ہو گیا, تو وہ کرایہ بھی آپ پہ نہیں ہے. وہ دکاندار جو مارکیٹ میں بیٹھے اس کا بجلی کا بل ہے, اس کے اور مسئلے مسائل ہیں, ٹیکس ہے. جی پہلے ہم پیچھے بیٹھے تھے, وہاں پہ ہر چیز دے رہے تھے, لیکن یہاں پہ صرف ہم 5-10 روپے ہر چیز کے ساتھ رکھ کے سیل کرتے ہیں, تو اس سے زیادہ پرافٹ ہمیں خود بھی مناسب نہیں لگتا. دوسرا رمضان ہے تو ہمیں اچھی بات ہے. یہ ناظرین اسی طریقے سے ہم سٹال دیکھتے جائیں گے. یہ اکبر علی کا سٹال ہے, اور اکبر علی بھی یہاں پہ. اچھا, یہاں پہ تو جلیبی بھی بن رہی ہے بھائی, جلیبی. یہ سٹال آپ لوگوں کا ہے؟ جی سر. اچھا, کوئی فرق پڑا جو پہلے پھٹے پہ لگاتے تھے, اب کیسا ہے؟ بہت فرق پڑا ہے ہمیں. کیا فرق پڑا؟ وہاں پہ CDA کا مسئلہ ہوتا تھا کیونکہ جگہ غیر قانونی تھی. وہاں پہ ہم لگاتے تھے تو CDA والے سامان اٹھا کے لے جاتے تھے. دکان والوں کو ہم کرایہ بھی دیتے تھے اور پھر بھی پریشان بھی رہتے تھے. یہاں پہ ہمیں یہ سٹال ملے ہیں, پہ ہماری پریشانی ختم ہو گئی ہے. ہم بہت پھر جلیبی
समोसा पकोड़ा सस्ता भी किया है? ये बिल्कुल सस्ता किया है। क्या रेट है? वहाँ पे हम समोसा दे रहे थे 25 रुपए का, यहाँ पे दे रहे हैं 20 रुपए का। वहाँ पे 300 रुपए दर्जन थी, यहाँ पे हम दे रहे हैं 240 रुपए दर्जन। और जलेबी जलेबी दे रहे थे 320 रुपए किलो। अब आपको लोगों के पास अपना स्टॉल हो गया, पहले किसी के स्टॉल पे फट्टे पे काम कर, फर्क पड़ा? बचत हो गई महीने की? जी जी हो रही है। क्या हो गई? जी काम तो हो गया मगर आहिस्ता आहिस्ता हो जाएगा, एकदम तो नहीं, अभी तो न्यू है। जब जिस तरह आवाम को पता चलेगा उस तरह काम भी सही हो जाएगा। अभी कस्टमर को पता नहीं है कि जगह चेंज हो गई है। जगह चेंज हो गई वो तो कस्टमर आ जाएगा, लेकिन आपको किराए का रियायत हो गई, आपको बिजली फ्री में मिल गई। अच्छा है, ये मंसूबा कैसा है वजीर आजम का, हुकूमत का, इस हवाले से क्या कहें? जी बहुत अच्छा हुआ हमारे लिए ये। अच्छा जी, आप इधर से कोई खरीदारी करने आए, फर्क नजर आता है ये कि इस मंसूबे को आप कैसे देखते हैं? मंसूबा ये बेहतरीन है, खुसूसन रेडीबान जो इधर किराया भी बहुत दे रहे थे और हमें भी बहुत जहमत थी। यहाँ पे पैदल चलना काफ़ी मुश्किल हो गया था, फिर रोज़ इनके लिए भी मुसीबतें थी, सीढ़ी वाले आके गिराना ले जाना, फिर दूसरे दिन वही हाल। लेकिन इस हिसाब से तो इमरान खान साहब यहाँ खुद भी हो के गए। ये मैं कहता हूँ कि गरीबों के लिए एक बेस्ट मंसूबा है कि ये अपना रोज़गार भी कमा लेंगे और इज्जत के साथ, किसी डर और फिक्र के बगैर कि अब सीडीए वाला आएगा, पुलिस वाला आएगा। अच्छा जी, ये आपका स्टॉल है, आपको स्टॉल मिल गया, क्या कहते हैं, अच्छा हो गया? सर ये तो बहुत अच्छा हो गया। पहला सीढ़िया वाले भी बहुत ज्यादा तंग करते थे, सामान भी लेके जाते थे। तो अब आम आदमी को सस्ता सौदा बेचेगा ना? सस्ता तो हम बेचते हैं, लेकिन हमको अगर मंडी से सस्ता मिले तो इधर हम सस्ता बेचते हैं। जो बचत हो गया आपका 25-30 हजार का बचत हो गया ना, अभी आपका बिजली फ्री हो गया, जगह फ्री हो गया। शफीर रहमान आपका नाम है ना? तो ये शफीर रहमान आम आदमी को भी फायदा मिले ना? नहीं वो सही है, हम तो सस्ता रेट पे देते हैं बाकी मार्केट से, लेकिन अगर हमको पीछे से महंगा मिले तो इधर हम तो नहीं कर सकते। ठीक है, लेकिन ये है कि ये जो स्टॉल आपको मिला, आपने कोई किस तरह सर्वे के जरिए मिल गया? हाँ ये सर्वे के जरिए में मिल गया। पहले जो उधर स्टार लगते थे तो उसका सर्वे किया था, तो उस लोगों को मिले ये। खान साहब के बारे में क्या कहेंगे? खान साहब ने तो गरीबों के साथ ये बहुत अच्छा किया। इमरान खान? हाँ इमरान खान। और उसकी हुकूमत के लोग? हुकूमत के लोग भी अच्छे हैं। नाज़रीन, यही बात को आगे हम लेके चलेंगे कि मैंने मुख्तलिफ स्टॉल होल्डर से बात की, यकीनन वो खुश होंगे कि आम आदमी जो इससे पहले सीडीए के खौफ में था, पुलिस के खौफ में था, इदारों के खौफ में था, अब उसका वो किराया भी ख़त्म हो गया, उसके बिजली के बिल भी ख़त्म हो गए, ये सब कुछ उसको मिला। वज़ीर आज़म पाकिस्तान का जो विज़न है वो यही है कि आम आदमी की ज़िंदगी को बदला जाए, गरीब की ज़िंदगी को बदला जाए, और यही रियासत मदीना में हुआ था। बराबरी के हकूक़ की बात की गई थी। ये जो चाइना का मॉडल दिया जाता है, वहाँ पे भी गुर्बत से आम आदमी को उठाया और उसकी ज़िंदगी को आसान किया। अगर इसी चीज़ को अगर आप पाकिस्तान में देखें और आज की हुकूमत में देखें कि मुश्किलात तो बहुत हैं, ज़रूर मुश्किलात हैं, महंगाई का अंसर भी है, लेकिन आप देखेंगे हेल्थ कार्ड के लिए, आप देखेंगे कि गरीब के लिए पनाहगाह है, आप देखेंगे कि गरीब के लिए खाने का बंदोबस्त किया गया, और इन रेडीबानों के लिए ये खूबसूरत प्रोजेक्ट दिया गया। आने वाले वक्त में यकीनन वो तबकात जो अभी तक गुर्बत की चक्की में पिस रहे हैं, उनके पास रोज़गार नहीं है, उन्हें रोज़गार मिले, और उसी के साथ साथ आम आदमी की ज़िंदगी में भी सहूलत आए, करप्शन का ख़ात्मा हो, तो यकीनन वो ख्वाब हकीकत बन सकता है जिसके लिए इमरान खान ने मेहनत की। और यकीनन आने वाला वक्त जो है वो इसी हकीकत को सामने लाएगा। इसी ख्वाहिश के साथ असमत हाशवानी को G11 इस्लामाबाद से दीजिए इजाज़त। बहुत जल्द आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह ने के बान।